أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہر نامیز اشارتیں کرنے والے چغل خور کی خرابی ہے جو جمع کرتا اور اس کو گن گن کر رکھتا ہے اور خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کی ہمیشہ کی زندگی کا موجب ہوگا. کس نہیں وہ ضرور حتما میں ڈالا جائے گا. اور تم کیا سمجھے کہ حتما کیا ہے؟ وہ خدا کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے جو لوگوں پر جا لپٹے گی اور اس میں بند کر دیے جائیں گے یا آگ کے لمبے لمبے ستونوں میں.